होटल बंद, कारोबार बंद, ट्रैफिक बंद। इंटरनेशनल मैचेस की सिक्योरिटी लाहौरियों के लिए अजाब बन गई। ट्रैफिक का निजाम बर्बाद। फिरोजपुर रोड पर बम्पर टू बम्पर गाड़ियां, हाई स्पीड गाड़ियों की भी कछुए जैसी चाल। मॉल रोड, जेल, केनाल रोड और गुलबर्ग के एतराफ भी ट्रैफिक का बुरा हाल। ईंधन का ज़िया, ड्यूटी से घरों को वापस जाने वाले बेहाल हो गए। नए पाकिस्तान में भी गरीब को महंगाई के झटके। बिजली आए ना आए, बिल तो आएगा, वो भी 2 गुना। 48 घंटों में बिजली दूसरी बार महंगी। मजीद ₹1.36 यूनिट इजाफा। सारिफीन चकरा गए। सनतकारों ने भी सर पकड़ लिए। लाहौर चैम्बर की वज़ीर-ए-आज़म से नजरसानी की दरख्वास्त। 2 दिन में 2 दफ़ा इजाफा, पिछले हफ्ते में इजाफा, ये कैसे हो मुमकिन है? ये आप, मैं तो बार बार इनको यही कह रहा हूँ कि लॉन्ग टर्म जो है ना, वो ये इकोनॉमिक पॉलिसी और एनर्जी पॉलिसी 30 इयर्स मिनिमम होने चाहिए। महंगाई का राजा बजा गया बाजा। थोक में चीनी 2 रुपए महंगी, रिटेल 92 रुपए किलो हो गई। गरीबों की दाल चना भी महंगी, 10 रुपए किलो बढ़कर कीमत 160 रुपए। काले चने 22 रुपए महंगे, नई कीमत 140 रुपए मुकर्रर। की कीमत देखें आप 300 रुपए पे चली गई है। चीनी 100 रुपए को छू गई है। तो इनको चाहिए कि इस चीज़ के ऊपर जो है ना कंट्रोल करेंगे। गरीब ने भी खानी है, अमीर ने भी खानी है। हर आदमी के लिए जो है ना जीना बहुत मुश्किल हो गया है। बुनियादी हमारे सहूलियात ही यही है। अगर ये चीज़ें महंगी हो जाए और तो फिर तो गरीब आदमी करे क्या? जो 700-800 रुपए दिहाड़ी ले रहा है, आप यकीन कर लें कोई इतनी महंगाई में वो एक अपने 3-4 बच्चे हैं उसके वो कैसे घर चलाएगा। स्मोक का रोग, आंखों में जलन, सांसों में उलझन, आलूदगी के आसेब में शहर को घेर लिया। एयर क्वालिटी इंडेक्स 337 तक जा पहुंचा। पीको रोड, बंद रोड, हरबंसपुरा, चल्लो, मसन, ठोकर चौक आलूदा तरीन। कैंट में 581 इंडेक्स बदतरीन। मॉडल टाउन, गुलबर्ग के इतराफ औलनाक सूरत हाल। सांस और दमा के मरीज खास ख्याल रखें। प्रोफेसर डॉक्टर साकिब का मशवरा। मैदानी इलाकों में धुंध छा गई। लाहौर सियालकोट मोटरवे एक बार फिर से बंद। हद निगाह 50 मीटर तक रिकॉर्ड। शहरियों को हिफाजती इकदामात अपनाने की हिदायत। कोरोना के बाद 292 नए शिकार, मजीद 5 अफराद जान से गए। 241 मरीज मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स में ज़ेर इलाज। 106 ICU और 18 वेंटिलेटर पर हैं। SNGPL के 12 अफसर यूसुफ जाकिर और माह मुकद्दस को खुशामदीद कहने की तैयारी। लाहौरियों के लिए रिलीफ का प्लान। शहर में 309 रमजान बाजार लगाने का फैसला। आटा, चीनी और दीगर सामान सस्ते दामों मिलेगा। हुकूमती वुज़रा की कमेटी का वीडियो लिंक इजलास। मियां असलम इकबाल, अब्दुल अलीम खान और दीगर का बजट पर गौर। 1 से 8 मई के आखिरी हफ्ते में इम्तिहानात। पर्चा मुख्तसर, जवाबात के लिए सिर्फ 1 घंटा। इम्तिहानात 4 शिफ्टों में लिया जाएगा। सवालनामा पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन तैयार करेगा। मंडियों और बाजारों की हालत जार बदलनी है तो 25 अरब दो। एग्रीकल्चर मार्केटिंग रेगुलेटरी अथॉरिटी का मुतालबा। 5 साला प्लान पेश। 36 अरब के ज़राए आमदन देने का दावा। चोर स्मार्ट कार्ड्स को पड़ गए। एक्साइज के दफ्तर से नई रजिस्ट्रेशन के 34 स्मार्ट कार्ड्स गायब हो गए। चोरी होने वाले कार्ड्स का डेटा डीलर्स ने फराहम किया था। दोबारा प्रिंटिंग का फैसला। डुप्लीकेट इजरा से गाड़ियों की मार्केट वैल्यू मुतासिर होगी। फिरोजपुर रोड के निश्चित स्टॉप पर ट्रैफिक कवानीन की दसियां। शॉर्टकट का सिलसिला जारी। ट्रैफिक वार्डन गायब। सीटीओ ने मामला हल करने की बजाय मलबा नाकिस प्लानिंग पर डाल दिया। शहरियों को कानून के एहतराम की हिदायत। FBI छुपे रुस्तमों की तलाश में। शान भटक में मशकूक बैंक ट्रांजैक्शंस का इंकशाफ। 51 कारोबारियों को नोटिस। टैक्स चोरों को भी आड़े हाथों लेने की तैयारी। करोड़ से जायद हड़प करने वालों की खुफिया कारी। असलहा लाइसेंस में बड़े पैमाने पर जालसाजी का इंकशाफ। नादरा ने तस्दीक के लिए 80,000 लाइसेंस DC ऑफिस भिजवा दिए। सिर्फ 3,000 की तस्दीक हो सकी। 77,000 लाइसेंस ज़ेरे इल्तिवा। कमरा अदालत में नून लीग की सियासी बैठक। शहबाज शरीफ, ख्वाजा साद रफीक और सरदार अयाज सादिक के सलाह मशवरे। ख्वाजा अहमद हसन की भी एंट्री। साबिक वजीर रेलवे को छोटा भाई कहा। एहतसाब अदालत के बाहर पुलिस और लीगी कारकुन आमने सामने। MPA गजाली सलीम भट्ट और गुलाम दस्तगीर को धक्के। कारकुनान के नारे। कीमतों के ताजुन में सिक्कों के इस्तेमाल के खिलाफ केस। हाईकोर्ट से दरख्वास्त खारिज। गैर जरूरी दरख्वास्त जमा कराने पर
شہزانہ کاظمی کو 5 لاکھ روپے جرمانہ. ایک اور کیس میں سبزی فروٹ مارکیٹس کمیٹیوں کی تحلیل کا نوٹیفیکیشن معطل. صوبائی حکومت سے جواب طلب کر لیا گیا. سینٹ الیکشن کا میدان، کپتان نے جیت کے لیے سنبھال لی کمان. وزیر اعظم نے جوڑ توڑ کے لیے مشاورتی اجلاس بلا لیا. ناراض ارکان سے ملاقات متوقع. ہم خیالوں کے بعد پی ٹی آئی میں نئی بغاوت. کرم لغاری نے بھی آنکھیں دکھا دی. حکومت کے نمبر کے بگڑنے کا خدشہ. وزیر اعلیٰ کی بھی ناراض ایم پی اے کو منانے کی کوششیں. سینٹ انتخابات، مزید 11 امیدواروں نے کاغذات حاصل کر لیے. تعداد 31 ہو گئی. نون لیگ نے پروفیسر ساجد میر کو ٹکٹ جاری کر دیا. مشاہد اللہ، پرویز رشید، اعظم نذیر تارڑ کے نام شارٹ لسٹ. پولنگ 3 مارچ کو ہوگی. کامیاب کسان، خوشحال پاکستان. عثمان بزدار کا بڑا اقدام. 300 ارب کی نئی زرعی پالیسی منظور. گندم، دھان، کماد کی پیداوار بڑھائی جائے گی. ماڈل زرعی منڈیوں کا قیام عمل میں لایا جائے گا. راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی محکمہ ہاؤسنگ کے ماتحت ہوگا. کابینہ کمیٹی برائے قانون کی منظوری. سرکاری ہسپتالوں میں پرائیویٹ پریکٹس کا فریم ورک تیار. شمبا ہاؤس لیز پر دینے کی تجویز بھی منظور. وزیر اعلیٰ کی منظوری درکار. ملک کی ترقی کے لیے خاندانی منصوبہ بندی ضروری. ولیج کمیٹیاں اہم ہیں. تعاون کے لیے علماء کا اجلاس بھی بلایا جائے. چودھری پرویز لاہی کی زیر صدارت اجلاس میں ہدایات. کورین سفیر کا مصروف ترین دن. لاہور کی ثقافت کے رنگ دیکھے. شاہی کلا کی سیر کی. شیش محل کے فن تعمیر کو سراہا. الحمرا آرٹ گیلری میں فن پارے بھی دیکھے. ہنرمندوں کے کام کی تعریف. معزز مہمان کی ظہور الہی روڈ آمد. چودھری پرویز الہی سے ملاقات. 2 طرفہ امور پر بات چیت. سابق وزیر اعظم چودھری شجاعت حسین کی خیریت دریافت کی. ازبک سفیر ایبک عارف عثمان کی لاہور میں اہم ملاقاتیں. زمان پارک میں لطیف گروپ آف کمپنیز کا دورہ. ملک عبداللطیف، ملک محمد اعظم، بریگیڈیئر ریٹائرڈ منصور سعید سے ملاقات. تجارتی امور پر بات. پنجاب یونیورسٹی میں شعبہ تاریخ کے نئے سینٹر کا افتتاح کیا. تصویری نمائش دیکھی. وائس چانسلر ڈاکٹر نیاز احمد بھی شریک ہوئے. نیا قومی خوشحالی سروے. 18 لاکھ خاندانوں کی نشاندہی. 70 لاکھ مستحقین کو مالی معاونت دی جائے گی. وزیر اعظم کی معاون خصوصی ڈاکٹر ثانیہ نشتر کی ڈی سی آفس میں گفتگو. کہا وظائف کی ترسیل مرحلہ وار ہوگی. یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں ایک اور کورونا ویکسین کی آزمائش. چینی ویکسین ZF-2001 کے لیے انسانی ٹرائل کی منظوری مل گئی. بریت سے منظوری کے بعد رضاکار بھرتی کا پروگرام. 1000 رضاکاروں کو 3 ماہ میں 3 ڈوزز لگائے جائیں گی. VCUHS پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم ریسرچ پروجیکٹ کو اہم قرار دے چکے ہیں. لاہور میں ہیلتھ ورکرز کے لیے 23,000 کورونا ویکسین. 12,000 خوراکیں تقسیم کی جا چکی ہیں. ویکسین نادرا ریکارڈ کے مطابق تقسیم کی جا رہی ہے. ڈپٹی کمشنر مدثر ریاض ملک کا کولڈ سٹور کا دورہ. سٹاک کا جائزہ لیا. اسکیم کی مقبولیت کے لیے SOPs پر عمل درآمد ضروری ہے. ترقیاتی اسکیموں سے متعلق زیر صدارت اجلاس میں کمشنر ذوالفقار گھمن کی گفتگو. اجلاس میں پنجاب ہائی وے کی اسکیم منظور کر لی گئی. شکایات کے ازالے کے لیے بہتر ورکنگ ریلیشن شپ کا روڈ میپ تیار. پولیسنگ کانفرنس کے دوسرے روز مختلف سیشنز کا انعقاد. IG پنجاب نے کانفرنس ماڈل پولیس کی تشکیل کے لیے اہم قرار دے دی. کہا فورس کا بہتر تشخص ترجیح ہے. جگہ جگہ تجاوزات، غیر قانونی پارکنگ کی برمار. انارکلی کا حسن گہنا کیا. صدر اشرف بھٹی کی زیر صدارت تاجروں کا اجلاس. حکومت سے مارکیٹ کی حالت زار بہتر بنانے کا مطالبہ. پاکستان کی قومی تعلیمی پالیسی پر وائس چانسلرز کانفرنس اختتام پذیر. وائس چانسلرز کانفرنس کے اعلامیے میں GDP کا 4% تعلیم پر خرچ کرنے اور اساتذہ کو ٹیکس پر 75% تک چھوٹ دینے کا مطالبہ کیا گیا ہے. یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں سول رجسٹریشن پر ورکشاپ. پروفیسر جاوید اکرم نے کہا ملک میں ڈیتھ سرٹیفکیشن کا نظام مضبوط نہیں. اموات کی وجوہات کو رجسٹرڈ کرنے پر زور. ایڈیشنل رجسٹرار کورٹ سیکریٹریٹ محمد مسعود بابر ریٹائر ہو گئے. چیف جسٹس ہائی کورٹ محمد قاسم خان نے اعزازی شیلڈ پیش کی.
محکمہ اسکول ایجوکیشن کے تحت تقریب سائنس، ریاضی اور انجینئرنگ مقابلوں کے فاتحین میں انعامات تقسیم، صوبائی وزیر تعلیم مراد راس مہمان خصوصی تھے۔ حضرت شاہ عنایت اللہ قادری کا عرس اختتامی دعا کے ساتھ مکمل، ملک بھر سے زائرین کی حاضری، فاتح خوانی، درود و سلام کے نذرانے۔ پاکستانیوں کی دعائیں رنگ لائیں، انٹرنیشنل کرکٹ واپس آئی، فردوسہ شکوان بابر اعظم کے جلد آؤٹ ہونے پر مایوس، پی ایس ایل کے نئے نغمے سے بھی بیزاری کا اظہار۔ لاہور کالج وومن یونیورسٹی کا اسپورٹس فیسٹیول، فٹ بال، والی بال، بیس بال، ہینڈ بال اور کرکٹ کے مقابلے، کامیڈین سہیل احمد نے ظرافت کے پھول بکھیرے، ڈپٹی کمشنر نے انعامات تقسیم کیے۔ لاہور پولو کلب کے تحت پینٹرا انرجی ایبک پولو کپ، ریماؤنٹس اور کالونی پولو نے اپنے اپنے میچز جیت لیے۔ چیئرمین بابرا ایمیچور گولف چیمپئن شپ کا آغاز، افتتاحی روز سینئر ایمیچور کے گراس ایونٹ میں عمران احمد کی سبقت، خواتین کے مقابلوں میں برکھا اعجاز اور سنیہا اسامہ لیڈ کر رہی ہیں۔